جب ہم آتی تھی اسلام آباد سے تو ایک دفعہ ہماری گاڑی پر حملہ کیا گیا, تو پھر ہم وہاں سے اس طرح آ کر ہم نے کوشش کی کہ ہم گاؤں شفٹ ہوئے, اور گاؤں سے ہم پھر اپنی گاڑی میں نہیں جاتے تھے, پھر ہم پبلک ٹرانسپورٹ میں جاتے تھے. جبر کا شکار ہو رہے ہیں تو ہم نے سینہ اس کے لیے کھلا رکھا تھا کہ ٹھیک ہو نہیں رہے, جس طرح ہوگا کیا ہوگا, مر جائیں گے تو زندگی تو ویسی ہم نے تو عمر کافی عمر گزاری ہے, ختم ہو جائے گی, 10 دن پہلے مرنا ہے, 10 دن بعد مرنا ہے. لوگ ہمدردی کرتے تھے لیکن ڈرتے تھے, آتے نہیں تھے, تو لوگ یہی آئے تھا کہ لوگ ڈر رہے تھے اور ہم سے لا تعلق ہو رہے تھے. جدہ نشم بیلے چھے آغا وقت زمان سہالات زمان نہیں رہی, نہ آغا رز زمان رہی گی, نہ آغا وقت زمان رہی گی, اور نہ آغا میاج زمان رہی گی, اور چھے کلم درشتہ میں مہی راشی نہ آغا رس پا ماں دیرہ گرانہ تیری گی, آغا وقت پا ماں دیرہ زیاد تکلیف دیت ٹول ہر زبان پار دیتے دونی. اسی زمین کی نے ہمیں پیدا کیا, اس نے ہمیں پالا, ہمارے بچوں نے اسی زمین پر وہ پیدا ہوئی, اسی وطن میں پیدا ہوئی, وطن تو ہمارا ہے. اگر ہم یہ جبر کا شکار ہے تو ظاہر ہے کہ کون یہ نہیں چاہتا کہ وہ اپنے وطن کو اور اپنی شناخت کو اس پر فخر کرے.